السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، آج میں آپ حضرات کی خدمت میں پونا کے تبلیغی اجتماع کے بارے میں کچھ باتیں پیش کریں گے کہ اس تبلیغی اجتماع کی تیاریاں جو کہ مہینوں سے چل رہی تھی، اس تبلیغی اجتماع کے لیے لوگوں نے بڑی محنتیں کی تھی، دن رات محنت چل رہی تھی۔ اس تبلیغی اجتماع کے کاموں کو مختلف لوگوں کے سپرد کیا گیا تھا۔ جن حضرات کو جو ذمہ داری دی گئی تھی، انہوں نے ذمہ داری کو بحسن خوبی انجام دیا، اور خدمت کرنے والے احباب ابھی بھی خدمت کرنے میں مشغول و مصروف ہیں، اور آنے والے مہمان اکرام کو راستہ بتانے کے لیے جگہ جگہ ساتھی کھڑے ہیں اور مہمان اکرام کو اجتماع گاہ کا راستہ بتا رہے ہیں۔ اس تبلیغی اجتماع میں لوگوں کے کھانے پینے کا بھی اچھا انتظام کیا گیا ہے، اور اگر کسی ساتھی کی طبیعت خراب ہوتی ہے تو اس کے لیے مفت علاج کا بھی انتظام کیا گیا ہے۔ اس تبلیغی اجتماع کا آغاز 17 دسمبر کو بروز سنیچر کو فجر کی نماز کے بعد پہلی نشست ہوئی، اور اس کے علاوہ دین کی کئی نشستیں ہوئی، اور لوگ بھی بڑی فکروں کے ساتھ بیٹھے رہے، اور یہ سلسلہ چلتا رہا۔ آج 18 دسمبر بروز اتوار کو مغرب کے بعد آخری نشست ہوگی، پھر اس کے بعد اس اجتماع کی دعا ہوگی۔ دعا سے پہلے اس تبلیغی اجتماع میں کئی نکاح بھی پڑھائے جائیں گے، اور کئی لوگ جو ہے اللہ کے راستے میں نکلنے والے ہیں۔ دعا کے بعد ان کی جو ہے ترتیب بھی بنائی جائے گی۔ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان ساتھیوں کا نکلنا آسان فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس اجتماع کو قبول فرمائے، اور خدمت کرنے والے ساتھیوں کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے، آمین۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم آپ حضرات کو ہر اجتماع کی خبر ضرور دیتے رہیں گے، اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، جس سے کہ میری ہر ویڈیو آپ تک جلد اور آسانی سے پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔